खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु मर्ज राहित के करीब पहुंच रहे थे और उन्हें मेला नजर आ रहा था। बहुत बड़ा मेला था। ये गुस्सानियों का कोई त्योहार था। हजारों लोग जमा थे। खेल तमाशे हो रहे थे। घुड़दौड़ और शुतर दौड़ भी हो रही थी। कहीं नाच था, कहीं गाने थे। एक वसी मैदान था जिसमें आदमी ही आदमी थे। उनकी तादाद 20,000 के लगभग थी। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु का लश्कर जब कुछ और करीब गया तो त्योहार मनाने वाला ये हुजूम देखते ही देखते फौज की सूरत इख्तियार करके जंगी तरतीब में आ गया। घुड़सवार बाकायदा रिसाला बन गए। हर आदमी तलवार या बर्छी से मुसल्ला था। औरतें और बच्चे भागकर कस्बे में चले गए और हुजूम जो फौज की सूरत इख्तियार कर गया था इसी तरह दाएं और बाएं फैलने लगा जैसे मुजाहिदीन को घेरे में लेना चाहता हो। मुजाहिदीन को अपने पीछे सरपट दौड़ते घोड़ों का कयामत खेज शोर सुनाई दिया। उधर देखा, गुस्सानी सवारों का एक दस्ता तलवारें और बर्छियां ताने समंदर की तूफानी लहरों की तरह चला रहा था। ये था वो जाल जो जबला बिन अल अहम ने खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए बिछाया था। मुमकिन नजर नहीं आता था कि खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु अपने लश्कर को इस जाल से निकाल सकेंगे। मुजाहिदीन की तादाद 9,000 भी नहीं रह गई थी और जिस दुश्मन ने उन्हें अपने जाल में लिया था उसकी तादाद 3 गुना थी। मुजाहिदीन थके हुए भी थे। 5 रोजा सहराई सफर के बाद वो मुसलसल पेशकदमी और मार्का आराई करते आ रहे थे। गुस्सानियों के बादशाह जबला ने ठीक सोचा था कि मुसलमान कूच की तरतीब में आ रहे होंगे और उन्हें जंगी तरतीब में आते कुछ वक्त लगेगा और उन पर हमला इस तरह होगा कि उन्हें संभलने का मौका नहीं मिलेगा। उसने मुसलमानों की कलील तादाद को भी पेश नजर रखा था और ये कि मुसलमान मेले को बेजरर लोगों का मेला ही समझेंगे। गुस्सानियों को मालूम नहीं था कि खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु मेले पर नहीं आए थे। वो तजर्बाकार सालार थे। उन्हें अचानक हमलों का तजर्बा हो चुका था। उन्हें एहसास था कि जूं-जूं वो दुश्मन मुल्क के अंदर ही अंदर जा रहे हैं, हमलों और छापों का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। चुनाचे वो लश्कर को ऐसी तरतीब में रखते थे कि अचानक और गैर मुतवक्के हमले का फौरन मुकाबला किया जाए। उनके अकब से गुस्सानियों के जो सवार तूफानी मौजों की तरह आ रहे थे वही मुसलमानों को कुचलने के लिए काफी थे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु की तवज्जो उस रिसाले पर थी और वो मुतमईन थे। मुजाहिदीन एक मशीन की तरह इस सूरत हाल से निमटने की तरतीब में आ गए। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने खुद नारे तकबीर बुलंद किया जिसका मुजाहिदीन ने रात की कड़क की तरह जवाब दिया। उसके साथ ही उन्होंने बुलंद आवाज से कुछ अहकाम दिए। खुदा की कसम, हम इन्हें संभाल लेंगे। अल्लाह के नाम पर, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर। गुस्सानियों का रिसाला बड़ी तेजी से करीब आ रहा था। उसके पीछे और कुछ दाएं से एक और रिसाला निकला। सैकड़ों घोड़े इंतहाई रफ्तार से दौड़े आ रहे थे। उनका रुख गुस्सानी सवारों की तरफ था। किसी गुस्सानी ने चिल्लाकर कहा, पीछे देखो, ये मुसलमान सवार मालूम होते हैं। पीछे से आने वाले सवार मुसलमान ही थे। ये लश्कर का अकबी हिस्सा यानी रियर गार्ड था। उन सवारों ने गुस्सानी सवारों को आन लिया। गुस्सानी सवार इस हमले के लिए तैयार नहीं थे। उनका हल्ला बेतरतीब होते होते रुक गया। उधर से खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने सवार दस्ते को तेज हमले का हुक्म दे दिया। गुस्सानी सवार घेरे में आकर सुकड़ने लगे। फिर वो इतने सुकड़ गए कि उनके घोड़ों को एक कदम भी दाएं और बाएं और आगे पीछे हिलने की जगह न मिलती थी। उसके साथ ही खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने शुतर सवार तीरंदाजों को मेले वाले लश्कर पर तीर बरसाने का हुक्म दे दिया और दूसरे दस्तों को दुश्मन के पहलुओं पर हमले के लिए भेज दिया। उन्होंने अपने दस्ते के सामने से हमला किया। ये अक्ल और जज्बे की लड़ाई थी। गुस्सानी प्यादों को अपने घुड़सवारों पर भरोसा था जो अब मुजाहिदीन की तलवारों से कट रहे थे या मार्के से निकलकर भाग रहे थे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु की कोशिश ये थी कि दुश्मन के लश्कर के अकब में चले जाएं ताकि दुश्मन शहर में न जा सके। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु के हुक्म से गुस्सानियों के खैमों को आग लगा दी गई। ये खैमे मेले के लिए लगे हुए थे। शोलों ने गुस्सानियों पर खौफ तारी कर दिया। उनके हौसले तो यही देखकर टूट गए थे कि उन्होंने जो जाल बिछाया था वो बुरी तरह नाकाम हो गया था। गुस्सानियों के पांव उखड़ने लगे। उनका जानी नुकसान इतना ज्यादा हो रहा था कि खून देखकर वो घबरा गए और आखिर वो भागने लगे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु बार बार ऐलान कर रहे थे कि अपने शहर को तबाही से बचाना चाहते हो तो बाहर रहो। शाम तक खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु उस शहर से माल गनीमत और बहुत से कैदी इकट्ठे कर चुके थे। शहर में उन औरतों के बैन सुनाई दे रहे थे जिनके खावंद, बाप, भाई और बेटे मारे गए थे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने रात को अबू उबैदा के नाम एक पैगाम भेजा कि वो खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु को बसरा के कुर्बो जवार में मिले।
بصرہ غسانی حکومت کا پایا تخت تھا۔ غسانی اور رومی مل کر بصرہ کے دفاع کا انتظام کر رہے تھے۔ مجاہدین کا بڑا ہی سخت امتحان ابھی باقی تھا۔ وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بھیجا ہوا رسول نہیں مانتے تھے اور اللہ کو وحدہ لا شریک نہیں سمجھتے تھے، وہ ابھی تک جنگی طاقت کو افراد کی کمی بیشی سے اور ہتھیاروں کی برتری اور کمتری سے ناپ تول رہے تھے۔ حیران تو وہ ہوتے تھے کہ مسلمان کس طرح اور کس طاقت کے بلبوتے پر فتح حاصل کرتے آ رہے ہیں، لیکن اپنی فوجوں اور گھوڑوں کی افراط اور اپنے ہتھیاروں کی برتری کا ان کو ایسا گھمنڈ تھا کہ وہ سوچتے ہی نہیں تھے کہ انسان میں کوئی اور طاقت بھی ہو سکتی ہے، اور یہ طاقت عقیدے اور مذہب کی سچائی ہوتی ہے۔ غسانیوں کا بادشاہ جبلہ بن الاحم بصرہ میں اس خبر کا انتظار بڑی بےتابی سے کر رہا تھا کہ مرج راہت میں اس کا دھوکہ کامیاب رہا اور مسلمانوں کو کاٹ دیا گیا۔ اس نے فرض کر لیا تھا کہ مسلمانوں کو شکست دی جا چکی ہے۔ اسے آخری اطلاع یہ ملی تھی کہ مسلمانوں کے لیے میلے کی صورت میں پھندا تیار ہو چکا ہے اور مسلمان تیزی سے اس پھندے میں آ رہے ہیں۔ جبلہ کے طور اور انداز ہی بدل گئے تھے۔ گزشتہ رات اس نے اپنے ہاں جشن کا سما بنا دیا تھا۔ شراب کے مٹکے خالی ہو گئے تھے۔ جبلہ بن الاحم شراب میں تیرتا اور نشے میں اڑتا جوان ہو گیا تھا۔ اس نے بڑھاپے کا مذاق اڑایا تھا۔ اس نے یہ بھی نہ دیکھا تھا کہ اس کے حرم کی جوان عورتیں منمانی کر رہی ہیں اور ان میں سے بعض اس کی قید و بند سے آزاد ہو کر اپنی پسند کے آدمیوں کے ساتھ محل کے باغیچوں میں غائب ہو گئی ہیں۔ خود جبلہ کی بدمستی کا یہ عالم تھا کہ اس جشن میں نوشی میں ایک بڑی حسین اور نوجوان لڑکی اس کے سامنے سے گزری تو اس نے لپک کر لڑکی کو پکڑ لیا اور اسے اپنے بازوؤں میں جکڑ کر بےہودہ حرکتیں کرنے لگا۔ لڑکی اس کے بازوؤں سے آزاد ہو کر تڑپنے لگی۔ اس نے لڑکی کو الگ کر کے ایک جھٹکے سے اپنے سامنے کھڑا کر لیا اور بڑے غصے کے ساتھ بولا، تیری یہ جرت، کون ہے تو جو میرے جسم کو ناپسند کر رہی ہے؟ لڑکی نے روتے ہوئے چلا کر کہا، تیری بھانجی، تیرے باپ کی بیٹی۔ جبلہ بن الاحم نے بڑی زور سے قہقہا لگایا، بولا، فتح کی خوشی کا نشہ شراب کے نشے سے تیز ہوتا ہے۔ اس کی آواز لڑکھڑا گئی تھی۔ بولا، کل جب مجھے خبر ملے گی کہ مسلمانوں کو کچل دیا گیا ہے اور ان میں سے کوئی بھی بھاگ نہیں سکا تو میری حالت اور زیادہ بری ہو جائے گی۔ اس کی بھانجی روتی ہوئی جشن سے نکل گئی۔ پھر وہ وقت آ گیا جب وہ مسلمانوں پر اپنی فتح کی خبر کا منتظر تھا۔ اب تک خبر آ جانی چاہیے تھی۔ وہ باغ میں جا بیٹھا۔ ایک جوان سال خادمہ تشتری میں شراب کی سراہی اور پیالہ رکھے اس کی طرف جا رہی تھی۔ ادھر سے دربان بڑا تیز چلتا اس تک پہنچا۔ جبلہ نے بےتاب ہو کر دربان سے پوچھا، آیا ہے کوئی مرجل راہت سے آیا ہے؟ دربان نے دبے دبے سے لہجے میں کہا، قاصد آیا ہے، زخمی ہے۔ جبلہ نے جوش سے اٹھتے ہوئے کہا، بھیجو اسے، وہ فتح کی خبر لایا ہے، اسے جلدی میرے پاس بھیجو۔ خادمہ تشتری اٹھائے اس کے قریب کھڑی تھی۔ ادھر سے ایک زخمی چلا آ رہا تھا۔ جبلہ بن الاحم نے کہا، وہیں سے کہو کہ تم فتح کی خبر لائے ہو۔ زخمی قاصد نے کچھ نہ کہا۔ وہ چلتا آیا۔ اس کے کپڑے اپنے زخموں کے خون سے لال تھے۔ اس کا سر کپڑے میں لپٹا ہوا تھا۔ جبلہ نے بلند آواز سے پوچھا، کیا تم اتنے زخمی ہو کہ بول نہیں سکتے؟ قاصد نے کہا، بول سکتا ہوں، لیکن جو خبر لایا ہوں وہ اپنی زبان سے سنانے کی جرت نہیں۔ جبلہ کی آواز دب سی گئی، کیا کہہ رہے ہو؟ کیا مسلمان پھندے میں نہیں آئے؟ آ کر نکل گئے ہیں؟ قاصد نے شکست خوردہ آواز میں کہا، ہاں وہ نکل گئے ہیں۔ انہوں نے ایسی چال چلی کہ ہم ان کے پھندے میں آ گئے۔ اپنی فوج کٹ گئی ہے۔ مرج راہت کو انہوں نے لوٹ لیا ہے۔ جبلہ بن الاحم نے تشتری سے شراب کی سراہی اٹھائی۔ خادمہ نے پیالہ اٹھا کر اس کے آگے کیا۔ جبلہ نے سراہی بڑی زور سے قاصد پر پھینکی۔ قاصد بہت قریب کھڑا تھا۔ سراہی اس کے ماتھے پر لگی، وہ تیورا کر گر گیا۔ جبلہ نے خادمہ کے ہاتھ سے پیالہ چھین کر اس کے منہ پر مارا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے چلا گیا۔ غسانیوں کے بادشاہ کا محل ماتمی فضا میں ڈوب گیا۔ مرج راہت کے بھگوڑے غسانی بصرہ میں آ گئے اور بصرہ ماتمی شہر بن گیا۔ اصل ماتم تو ان کے یہاں تھا جن کے بھائی بیٹے خاوند اور باپ اس پھندے میں آ کر مر گئے تھے جو انہوں نے خالد رضی اللہ عنہ کے مجاہدین کے لیے تیار کیا تھا۔ اس ماتم کے ساتھ ایک دہشت بھی آئی تھی اور یہ دہشت ہر گھر میں پہنچ گئی تھی۔ وہ یہ تھی، ان کے تیر زہر میں بجھے ہوئے ہوتے ہیں۔ کسی کو اس تیر سے خراش بھی آ جائے تو وہ مر جاتا ہے۔ کوئی کہتا ان کے گھوڑے پروں والے ہیں، کہتے ہیں ہوا سے باتیں کرتے ہیں۔ کوئی کہتا ان مسلمانوں کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جادوگر تھا، اس کا جادو چل رہا ہے، نعوذ باللہ۔ کوئی کہتا ان کے سامنے لاکھوں کی فوج بھی نہیں ٹھہر سکتی۔ سنا ہے دل کے بڑے نرم ہیں، جو ان کے آگے ہتھیار ڈال دیتے ہیں انہیں وہ گلے لگا لیتے ہیں۔ جس شہر میں ان کا مقابلہ ہوتا ہے اس شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتے ہیں، کسی کو زندہ نہیں چھوڑتے، لڑنے والوں کو پکڑ کر لے جاتے ہیں۔ دبی دبی ایسی آوازیں بھی سنائی دیتی۔ مذہب ان کا سچا معلوم ہوتا ہے، وہ اللہ اور اس کے رسول کو مانتے ہیں،
یہی ان کی طاقت ہے، جنون سے لڑتے ہیں۔ ان لوگوں پر جو حیرت اور دہشت طاری ہو گئی تھی اس میں وہ حق بجانب تھے۔ جبلہ بن الاحم قہر بھرے لہجے میں اپنے سالاروں سے کہہ رہا تھا، تم لوگ بصرہ کو بھی نہیں بچا سکو گے۔ تمہاری بزدلی کو دیکھ کر میں نے رومیوں کو مدد کے لیے پکارا ہے۔ اگر تم مسلمانوں کو شکست دے دیتے تو میں رومیوں کے سینے پر کودتا، ان پر میری دھاک بیٹھ جاتی، مگر تم نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ رومی ہمارے پایا تخت کی حفاظت کرنے آئے ہیں۔ وہ اپنے سالاروں کو کوس ہی رہا تھا کہ اسے اطلاع ملی کہ مسلمانوں کی ایک فوج بصرہ کی طرف بڑھ رہی ہے۔ اس نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، اتنی جلدی؟ مرج راہد سے وہ اتنی جلدی بصرہ تک کس طرح آ گئے؟ رومی سالار کو اطلاع دو۔ رومی فوج جو خالد رضی اللہ عنہ کی کامیابیوں کی خبریں سن کر جبلہ بن الاحم کی مدد کو آئی تھی، وہ بصرہ کے باہر خیمہ زن تھی۔ اس کے سالار کو اطلاع ملی کہ مسلمانوں کی فوج آ رہی ہے تو سالار نے فوج کو تیاری کا حکم دے دیا۔ اس فوج میں عیسائی عرب بھی تھے۔ فوج جو بصرہ کی طرف بڑھ رہی تھی وہ خالد رضی اللہ عنہ کی نہیں تھی۔ یہ ایک مسلمان سالار شرابیل بن حسنہ کا لشکر تھا جس کی نفری 4000 تھی۔ مسلمان لشکر جو شام کی فتح کے لیے بھیجا گیا تھا یہ اس کا حصہ تھا۔ خلیفۃ المسلمین کے احکام کے مطابق سالار ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے لشکر کے دوسرے حصوں کو بھی یکجا کر کے اپنی کمان میں لے لیا تھا۔ بصرہ پر شرابیل بن حسنہ کے حملے کا پس منظر یہ تھا کہ خلیفۃ المسلمین نے ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو ایک خط لکھا تھا جس میں کہا کہ میں نے خالد بن ولید کو یہ کام سونپا ہے کہ رومیوں پر چڑھائی کرے، تم پر اس کی اطاعت فرض ہے، کوئی کام اس کے حکم کے خلاف نہ کرنا۔ میں نے اسے تمہارا امیر مقرر کیا ہے۔ مجھے احساس ہے کہ دین کے باقی معاملات میں تم خالد سے برتر ہو اور تمہارا رتبہ اونچا ہے، لیکن جنگ کی جو مہارت خالد کو ہے وہ تمہیں نہیں۔ اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق دے۔ خالد رضی اللہ عنہ کو اس لشکر کا سالار اعلیٰ مقرر کیا گیا۔ جس وقت خالد رضی اللہ عنہ اپنے رستے میں آنے والی تمام رکاوٹوں کو کچلتے جا رہے تھے، اس وقت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ فارغ تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے جب مرج راہد کے مقام پر بھی دشمن کو شکست دے دی تو ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو بلایا۔ اس وقت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے دستے دریائے یرموک کے شمال مشرق میں ایک مقام حوران میں تھے۔ ان کے ماتحت 2 سالار تھے، ایک شرحبیل بن حسنہ اور دوسرے یزید بن ابی سفیان۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے دونوں سالاروں سے کہا، دوستو، ہم کس طرح شکر ادا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو ابن ولید کو راستے میں آنے والے ہر دشمن پر حاوی کرتا آ رہا ہے؟ کیا تم نے نہیں سوچا کہ ہم ابن ولید کے کسی کام نہیں آ رہے؟ وہ جوں جوں آگے بڑھتا جا رہا ہے اس کی مشکلات خطرناک ہوتی جا رہی ہیں۔ اس کا لشکر تھک کر بے حال ہو چکا ہوگا۔ آگے دمشق ہے، بصرہ ہے، غسانی ہے، عیسائی اور رومی ہے۔ کیا یہ تینوں یہ نہیں سوچ رہے ہوں گے کہ مسلمانوں کو آگے آنے دیں اور جب وہ مسلسل کوچ اور لڑائیوں سے شل ہو جائیں اور ان کی نفری کم ہو جائے تو انہیں کسی مقام پر گھیر کر ختم کر دیں؟ سالار یزید رضی اللہ عنہ نے کہا، رومیوں نے ایسا ضرور سوچا ہوگا۔ رومی لڑنے والی قوم ہے اور اس کے سالار عقل والے ہیں۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے پرجوش لہجے میں کہا، خدا کی قسم، میں رومیوں کو ایسا موقع نہیں دوں گا۔ کیا ہم اتنی دور سے ابن ولید کی کوئی مدد نہیں کر سکتے؟ بے شک کر سکتے ہیں۔ شرابیل رضی اللہ عنہ نے کہا، تو نے جو سوچا ہے وہ ہمیں بتا ابو عبیدہ، اللہ اس کا مددگار ہے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے کہا، ابن ولید کے آگے دمشق اور بصرہ 2 ایسے مقام ہیں جہاں رومیوں اور غسانیوں نے اپنی فوجیں جمع کر رکھی ہوں گی۔ اس سے پہلے کہ سالار اعلیٰ ابن ولید بصرہ پہنچے ہم بصرہ پر حملہ کر دیتے ہیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ رومی اور غسانی بھی تازہ دم نہیں رہیں گے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے شرابیل رضی اللہ عنہ سے کہا، ابن حسنہ، میں یہ کام تمہیں سونپتا ہوں، 4000 نفری کافی ہوگی۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے سالار شرحبیل بن حسنہ کو ہدایت دی اور بصرہ کو روانہ کر دیا۔ اس وقت خالد رضی اللہ عنہ مرج راہد سے فارغ ہو چکے تھے اور انہوں نے ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے نام یہ پیغام دے کر قاصد روانہ کر دیا تھا کہ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ اپنے دستوں کے ساتھ انہیں بصرہ کے قریب کہیں ملے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے مرج راہد کے قصبے کے باہر 2-4 روز قیام کیا۔ شرحبیل رضی اللہ عنہ 4000 مجاہدین کے ساتھ بصرہ پہنچ گئے۔ رومی بصرہ کے باہر خیمہ زن تھے۔ وہ سمجھے یہ خالد رضی اللہ عنہ کی فوج ہے۔ ان کے جاسوسوں نے انہیں بتایا کہ اس فوج کا سالار کوئی اور ہے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ رومی سالار یہ سمجھے کہ یہ مسلمانوں کی فوج کا ہراول ہے اور پوری فوج پیچھے آ رہی ہے۔ وہ مان نہیں سکتے تھے کہ اتنی فوج اتنے بڑے لشکر کو محاصرے میں لینے آئی ہو۔ رومی فوج جس کی تعداد 12000 تھی قلعے کے اندر چلی گئی۔ بصرہ قلعہ بند شہر تھا۔ شرحبیل رضی اللہ عنہ نے قلعے کے قریب مغرب کی طرف کیمپ کیا اور اپنے لشکر کو کئی دستوں میں تقسیم کر کے قلعے کے ہر طرف متعین کر دیا۔
2 दिन गुजर गए। रूमी और गुस्सानी किले की दीवारों के ऊपर से मुसलमानों को देखते रहे। शराबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने किले के इर्द गिर्द कुछ न कुछ हरकत जारी रखी। दुश्मन किले से दूर दूर भी देखता था। उसे तवक्को थी कि मुसलमानों की पूरी फौज आ रही है। उसे अब अपने जासूसों के जरिए कोई खबर नहीं मिल सकती थी, क्योंकि किला मुहासरे में था। सालार शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु के मुताल्लिक ये बताना जरूरी है कि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी सहाबी थे। जो सहाबा कराम वही लिखते थे, उनमें शुराहबील बिन हसना खास तौर पर काबिल जिक्र हैं। इसी हवाले से उन्हें कातिबे रसूल कहा जाता है। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु का ज़ुहद व तक़वा तो मशहूर था ही, वो फन हर्ब व ज़र्ब और मैदान जंग में क़यादत की महारत रखते थे और कहा करते थे कि उन्होंने ये फन खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु से यमामा की जंग में आतिश परस्तों के खिलाफ लड़ाइयों में सीखा। मुहासरा बसरा के वक्त उनकी उम्र 70 साल से कुछ ही कम थी। जज्बे और जोश खरोश के लिहाज से वो जवान थे और उनकी शहसवारी और तेगजनी जवानों जैसी ही थी। मुहासरे का तीसरा रोज था। रूमियों को यकीन हो गया कि मुसलमानों की नफरी उतनी ही है जिसने मुहासरा कर रखा है। अगर मजीद फौज ने आना होता तो अब तक आ चुकी होती। चुनाचे उन्होंने अपनी 12,000 नफरी की फौज बाहर निकाल ली। नफरी की इफरात के बल पर वो ऐसी दलेराना कार्रवाई कर सकते थे। मुसलमान कुल 4,000 थे। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने बड़ी तेजी से अपने दस्तों को इकट्ठा करके जंगी तरतीब में कर लिया। इस तरह दोनों फौजें आमने सामने आ गईं। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने आगे आकर बुलंद आवाज से कहा, ऐ रूमियों, खुदा की कसम हम भागने के लिए नहीं आए। अपनी पहली शिकस्तों को याद करो। तुम हर मैदान में हमसे ज्यादा थे। खून खराबे से तुम बचते क्यों नहीं? हमारी शर्तें सुन लो और अपने शहर और अपनी आबादी को तबाही से बचाओ। रूमी सालार ने आगे आकर कहा, हम शिकस्त खाने के लिए बाहर नहीं आए। वापस चले जाओ और जिंदा रहो। वो कोई और थे जिन्होंने तुमसे शिकस्तें खाई हैं। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने ऐलान किया, खुदा की कसम हम लड़ाई से मुंह नहीं मोड़ेंगे, लेकिन तुम्हें एक मौका देंगे कि सोच लो। आगे आओ और हमारी शर्तें सुन लो। मुकालमों और ललकार का तबादला हुआ और रूमी सालारों ने शराइत पर बातचीत करने का फैसला कर लिया। उनका सिपाह सालार आगे आ गया। उधर से शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु आगे गए। रूमी सालार ने कहा, बोल ऐ मुसलमान सालार, अपनी शर्त बता। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, इस्लाम कबूल कर लो। ये मंजूर नहीं तो जिजिया अदा करो। ये भी मंजूर नहीं तो लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ। रूमी सालार ने कहा, हम अपना मजहब नहीं छोड़ेंगे और हम जिजिया नहीं देंगे। लड़ाई के लिए हम तैयार हैं। उसके साथ ही रूमी सालार ने मुसलमानों पर हमले का हुक्म दे दिया। रूमियों की तादाद 3 गुना थी। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने 4,000 मुजाहिदीन को जंगी तरतीब में सफ आरा कर रखा था। उन्हें अपनी नफरी की किल्लत का एहसास भी था। उन्होंने अपने दोनों पहलुओं को फैला दिया था ताकि दुश्मन घेरे में न ले सके। रूमी जंगजू थे और उनके सालार तजर्बाकार थे। वो मुसलमानों को घेरे में लेने की ही कोशिश कर रहे थे। लड़ाई घमसान की थी। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु कासिदों को दाएं बाएं दौड़ा रहे थे और मुजाहिदीन को ललकार भी रहे थे। मुजाहिदीन अपनी रिवायात के मुताबिक बेजिगरी से लड़ रहे थे, लेकिन रूमी 12,000 थे। उनके सालार उन्हें दाएं बाएं फैलाते जा रहे थे। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने दाएं और बाएं देखा तो उन्हें अपने दस्तों की सूरत हाल बड़ी तशवीशनाक दिखाई दी। ऐसी सूरत हाल पसपाई का मुतालबा किया करती है, लेकिन शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु की ललकार पर मुजाहिदीन का जोश और जज्बा बढ़ गया। वो पसपाई के नाम से नावाकिफ थे। उन पर जुनूनी कैफियत तारी हो गई और 4-5 घंटे गुजर गए। फिर वो सूरत पैदा हो गई जिससे शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु बचने की कोशिश कर रहे थे। दुश्मन के पहलू फैलकर मुसलमानों के पहलुओं से आगे निकल गए थे। वो घेरे में आ चुके थे। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने दोनों पहलुओं के कमांडारों को पैगाम भेजे, अंदर की तरफ नहीं सुकड़ना, बाहर की तरफ होने की कोशिश करो। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु की चालें बेकार होने लगीं। बेशक मुसलमानों का जज्बा रूमियों की निस्बत ज्यादा था, लेकिन रूमी तादाद में इतने ज्यादा थे कि मुसलमानों पर गालिब आ सकते थे। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु ने ललकार कर कहा, अल्लाह के परिस्तारो, फतह या मौत, अल्लाह से मदद मांगो, अल्लाह की राह में जाने दे दो, अल्लाह की मदद आएगी। मुसलमानों के लिए ये जिंदगी और मौत का मार्का बन गया था। शुराहबील रज़ी अल्लाह अन्हु की पुकार और ललकार पर मुजाहिदीन ने बुलंद आवाज से कलमाए तैयबा का विर्द शुरू कर दिया, जिससे उन्हें तक़वियत मिली। लेकिन रूमी उन पर हावी हो गए थे। मुसलमानों के जोश और जज्बे में कहर पैदा हो गया था। रूमी फौज मुसलमानों के अक़ब में चली गई। अब मुसलमानों का कुचला जाना यकीनी था। रूमी जो मुसलमानों के अक़ब में चले गए थे, उन्हें अपने अक़ब में घोड़े सरपट दौड़ने का तूफानी शोर सुनाई दिया। उन्होंने पीछे देखा तो सैकड़ों घोड़े उनकी तरफ दौड़े आ रहे थे। उनके आगे 2 सवार थे जिनके हाथों में तलवारें थीं। उनमें से एक के सर पर जो इमामा था उसका रंग सुर्ख था।
وہ خالد تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کے ساتھ بصرہ کی طرف آ رہے تھے۔ ان کے راستے میں دمشق آیا تھا، لیکن وہ دمشق سے ہٹ کر گزر آئے تھے۔ پہلے وہ بصرہ کو فتح کرنا چاہتے تھے۔ یہ اللہ کے اشارے پر ہوا تھا۔ اللہ نے کاتب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار اور دعا سن لی تھی۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا مت بھولیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔